अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। मोहम्मद नदीम ऑफिशियल में खुशामदीद। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो हार्ट अटैक यानी कि दिल का दौरा, इसके सबब क्या है। वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबा दें। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। आज से तकरीबन 20-25 साल पहले जब हम लोग घरों में बनास्पति इस्तेमाल करते थे तो हम उस रेशो को देख लें कि तब लोगों को हार्ट अटैक कितना होता था, कितने फीसद होता था, तब की रेशो क्या थी। और हमने बनास्पति को इसलिए छोड़ा कि ये घी जो है जम जाता है, ये अंदर जाके भी जमता है। हमने सेफ साइड चूज़ की। हमने कुकिंग ऑयल जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, बनास्पति को छोड़ दिया। अब भी 90 से 95% जो लोग हैं वो अपने घरों में कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हैं। अपने आप को सेफ तस्वर करते हैं, महफूज समझते हैं कि हम कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो ये अंदर जाके जमता नहीं, अंदर जाके जमेगा नहीं, किसी किस्म का नुकसान नहीं देगा। उन्हें ये नहीं पता कि इसी कुकिंग ऑयल को अगर एक्सपेरिमेंट करें, एक दिन रात एक प्लेट एक प्याली में खुली हवा में रखें तो ये अपना आप जो है आपको दिखा देगा कि ये जमता क्यों नहीं है। ये अपना असल रंग जो है वो खो देता है। चिकनाहट की एक तय इसके ऊपर जम जाती है। आप एक्सपेरिमेंट करें तो इंशाल्लाह आपको ये चीज़ वाज़े हो जाएगी। बताने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी कि जो चीज़ हम महफूज तस्वर करते हैं वो हमारे लिए कितनी नुकसानदेह है। जो हकीकी मेनू में कुकिंग ऑयल कहलाने के लायक है, नंबर 1 सरसों का तेल, नंबर 2 जैतून का तेल। आप लोग अगर सारी ज़िंदगी भी इन्हें रखें, इन तेलों को रखें तो ये कभी भी अपना असल रंग जो है वो नहीं छोड़ेंगे, असल रंग को नहीं खोएंगे, क्योंकि अल्लाह पाक ने, कुदरत ने इनमें वो ताकत रखी है। सारी ज़िंदगी भी ये तेल जो है जैतून और सरसों का ये ख़राब नहीं होंगे। और हम क्यों जो है एक कुदरती चीज़ को छोड़ के जो मसनूई चीज़ें या केमिकल हैं वो क्यों इस्तेमाल करते हैं। हम क्यों अपने लिए मौत का सबब जो है, मौत का सामान जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। बराए मेहरबानी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल तर्क कर दें। वक्ती तौर पे इंसान को ये लगता है कि मैं फ़लाँ ब्रांड का इस्तेमाल करता हूँ, फ़लाँ का इस्तेमाल करता हूँ, उसका कुछ नुकसान नहीं है। तो आप एक्सपेरिमेंट कर लें। जिनके ऊपर कोलेस्ट्रॉल फ्री लिखा होता है, आप एक दिन रात उन्हें खुली हवा में एक प्याली में एक प्लेट में रखते हैं, आपको उसकी असलियत का पता चल जाएगा कि इसमें असल है क्या। अगर ये दिन रात में ऐसा है तो अगर हम 20 साल इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो अंदर नुकसान नहीं देगा क्या? वो दिल की नालियों को बंद नहीं करेगा क्या? वो अंदर जाके जमेगा नहीं? 100% जमेगा। अगर आप समझते हैं कि आप कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करके सेफ हैं तो आपकी सोच गलत है। आज ही आप घर में जो लोग कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हैं देखें, अगर आप यकदम से छोड़ के सरसों का तेल और जैतून का तेल इस्तेमाल करेंगे तो आपको 4-5 दिन जो है वो तकलीफ़ मुश्किल होगी। आपको वो टेस्ट या जायका नहीं आएगा जो कुकिंग ऑयल का आपको आता था। तो आपने 4-5 दिन वो बर्दाश्त करना है। हमेशा के नुकसान से बचने के लिए 4-5 दिन आप तकलीफ़ उठा लें। आप सरसों का तेल जला के घर में वो इस्तेमाल कर लें हंडिया में। उसके अलावा आप जैतून का तेल उसे जलाने की ज़रूरत नहीं है। जैतून का तेल आप एज ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। जैतून या सरसों की मिकदार बिल्कुल थोड़ी आप इस्तेमाल कर लें हंडिया में। आपको क्या ज़रूरत है इतना ज़्यादा इस्तेमाल करने की? बिल्कुल कम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से जो लोग घरों में सरसों का तेल और जैतून का तेल इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे उन लोगों का दिल भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर कोलेस्ट्रॉल की मिकदार उनकी नालियों में जम चुकी है, जितनी है उससे नहीं बढ़ेगी, उससे तजावुज़ नहीं करेगी। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से आपको रिजल्ट खुद नज़र आ जाएगा। दिन ब दिन आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा। और जो दूसरी उसकी बात है, आप कुकिंग ऑयल को बिल्कुल तर्क कर दें। सरसों का तेल और जैतून का तेल इस्तेमाल करें। आपको 5-6 दिन तकलीफ़ उठानी पड़ेगी कि आपके मैदे के मुवाफ़िक नहीं आएगा।
آپ نے اس کی پریشانی اس کی ٹینشن بالکل نہیں لینی، آپ نے تھوڑا برداشت کرنا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ایک بندہ ٹھیک ٹھاک چل پھر رہا ہوتا ہے، کھانا کھا کے نکلا اسے ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، یہ کیوں ہے؟ ایسا ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ ہم گھروں میں تو ایسی کوئی چیز استعمال نہیں کرتے جو دل کے دورے کا باعث بنے۔ ایک کوکنگ آئل، یا دوسرا جو اس کی بڑی وجہ ہے کوکنگ آئل کے بعد، پہلا کوکنگ آئل کا نمبر ہے، دوسرا جو چکن ہم استعمال کرتے ہیں بازاری، اس میں کولیسٹرول کی بہت زیادہ مقدار پائی جاتی ہے۔ دیکھیں ایک چیز جو ہے، آپ ہمارے گھروں میں ہم مرغیاں پالتے ہیں، وہ 4 سے 6 ماہ میں تقریباً 3 پاؤ یا 1 kg کی ہوتی ہے، 1 کلو کی ہوتی ہے، 4 سے 6 ماہ میں۔ اور ایک چیز جو ہے ہم بازاری، وہ 21 دن میں تیار ہو جاتی ہے۔ اب خود اندازہ لگا لیں کہ ایک چیز جو قدرتی طور پہ تیار ہوتی ہے 4 سے 6 ماہ میں، اور وہی جو ہے فیکٹریاں تیار کرتی ہیں 21 دن میں، تو وہ ہمیں فائدہ کیسے دے گی؟ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جو لوگ مرغی کا، بازاری جو مرغی ہے، گھر کی میں مرغی کی بات نہیں کر رہا، جو بازاری مرغی کا کثرت سے استعمال کرتے ہیں، جو پہلی اس کی میں نے ایکسپیریمنٹ کیا ہے، خون میں بگاڑ پیدا کر دیتا ہے یہ گوشت، چکن جو ہے آپ کے خون کو خراب کر دیتا ہے ڈیفینیٹلی، یا آپ کو خارش کر دے گا، یا آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ کر دے گا، لازمی کر دے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا خون اس سے خراب نہ ہو، آپ کا خون خراب کر دے گا، اور آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو جائے گا، آپ کو دل کی تکلیف کر دے گا، آپ کا معدہ جو ہے وہ خراب کر دے گا۔ دیکھیں قدرت نے ہمارے اندر جو کولیسٹرول کو جمع کرنے کی جو طاقت ہے وہ بالکل مائنر سی ہے، اگر ہم ٹھونستے جائیں تو کچھ نہ کچھ تو نقصان ہوگا، ہمارے معدے کو تکلیف ہوگی، ہمارے جگر کو تکلیف ہوگی، ہمارے دل کو تکلیف ہوگی۔ جب نالیوں میں کولیسٹرول کی مقدار جو ہے ضرورت سے زیادہ ہوگی تو وہ جمنا شروع ہو جائے گا، خون جو ہے روانی سے گردش نہیں کر پائے گا، تو کیسے ہو سکتا ہے ہمیں اٹیک نہ ہو؟ جب نالیاں بلاک ہوتی ہیں تو اس کے بعد دل کے وال بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ہم جو پاکستانی ہیں نا، یہ بڑی میں آپ کو پتہ کی بات بتاتا ہوں، ہم پرہیز تب کرتے ہیں جب ہمارے سر کے اوپر سے پانی گزر چکا ہوتا ہے۔ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پرہیز تمام دواؤں کا سر ہے۔ اگر ہم پرہیز کر لیں تو ہماری آدھی بیماری جو ہے وہ اس پرہیز سے ٹھیک ہو جاتی ہے، اور آدھی جو ہے وہ دوائی سے ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر ہم پرہیز نہیں کریں گے، ہم ایسے ہی اپنے اندر کولیسٹرول جو ہے وہ ٹھونستے جائیں گے تو یہ کیسے ممکن ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم ہارٹ اٹیک سے بچ جائیں؟ برائے مہربانی آپ کوکنگ آئل کو ترک کر دیں، اس کے علاوہ جو مرغا ہے، جو بازاری چکن آپ لوگ استعمال کرتے ہیں، اس کا استعمال بالکل چھوڑ دیں۔ 300 کا کلو اگر مرغا آپ لیتے ہیں، آپ 300 1 پاؤ جو بکرا لے لیں، اس کی نیوٹریشن جو فیکٹس ہیں وہ مرغے سے بہت زیادہ ہیں۔ جو مرغا ہے، بکرا ہے، اس کی بھی دیکھیں، اللہ پاک نے انسان کو عقل دی ہے، کسی بھی چیز کو اعتدال سے زیادہ استعمال نہ کریں۔ یہ نہیں ہے کہ میں کہہ رہا ہوں چکن چھوڑ کے آپ روز بکرا کھانا شروع کر دیں، اس میں بھی کولیسٹرول ہے۔ اگر آپ اعتدال کے ساتھ کھائیں گے تو نقصان نہیں دے گا، اگر آپ اعتدال سے بڑھ جائیں گے تو وہ بھی کولیسٹرول کی مقدار آپ کے اندر جمع کرنا شروع کر دے گا، لیکن یہ ہے کہ اس سے آپ کا معدہ خراب نہیں ہوگا۔ جیسے مرغا جو ہے وہ خون میں بگاڑ پیدا کر دیتا ہے، ہائی بلڈ پریشر کر دیتا ہے، لو بلڈ پریشر کر دیتا ہے، ایسے جو ہے مٹن یا بیف وہ کبھی نہیں کریں گے، چھوٹا موٹا گوشت وہ کبھی یہ نقصان نہیں دیں گے۔ اگر انہیں آپ ضرورت سے زیادہ استعمال کریں گے تو ان سے بھی آپ کے اندر کولیسٹرول کی مقدار جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو آپ کوئی بھی چیز جو استعمال کرتے ہیں وہ اعتدال میں رہ کے استعمال کریں۔ دیکھیں جب ہم اسلام جو ہے، اس کا اگر مطلب دیکھا جائے، سلامتی، میانہ روی، اعتدال میں اگر رہ کے ہم استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ چیزیں نقصان نہیں دیں گی۔ نمبر 1، آپ گھروں میں کوکنگ آئل کی بجائے سرسوں اور زیتون کا تیل استعمال کرنا شروع کر دیں، اور نمبر 2، آپ بازاری چکن کی بجائے بکرے کا گوشت یا بڑا گوشت وہ استعمال کرنا شروع کر دیں۔ بے شک تھوڑا مہنگا ہے لیکن کم ہی کھا لیں۔ اگر چکن آپ ہفتے میں 2 بار کھاتے ہیں تو بکرا یا موٹا جو ہے آپ ہفتے میں 1 بار کھا لیں، آپ کم از کم نقصان سے تو بچ جائیں گے۔ جن لوگوں کے وال جو ہیں ان میں کولیسٹرول آ چکا ہے یا نالیوں میں کولیسٹرول آ چکا ہے، وہ لہسن جو ہے گھروں میں ہوتا ہے، 4 سے 5 اس کے چھوٹے چھوٹے جو جسے توری کہتے ہیں، 4 سے 5 پیس جو ہیں وہ رات کو لسی میں بھگو کے اس کا پیسٹ بنا کے
اس میں آدھی سے 1 چمچ شہد ملا کے اس کا پیسٹ جو ہے وہ خالی پیٹ کھا لیں. یہ بھی تقریباً 1 ماہ لگاتار کھائیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ان کے جو اندر کا کولیسٹرول ہے نالیوں میں وہ تحلیل ہونا شروع ہو جائے گا. آپ ایسا پرہیز کر لیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ویڈیو کو لازمی شیئر کیا کریں تاکہ کسی کے ہو سکتا ہے کسی کو فائدہ ہو جائے، کسی کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے. نئی ویڈیو آنے تک کے لیے اللہ حافظ.